السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ناظرین و سامعین، جماعت اہل سنت کی بڑی بڑی شخصیات ہم سے رخصت ہوتی جا رہی ہیں۔ ابھی کچھ دن قبل ہی کی بات ہے کہ ترکی کے عظیم مفتی حضرت شیخ محمود آفندی علیہ الرحمہ اس دنیائے فانی سے کوچ کر گئے۔ حضرت شیخ محمود آفندی علیہ الرحمہ کا تعلق بریلی شریف سے بہت گہرا تھا، آپ کی وابستگی بریلی شریف سے کافی گہری تھی اور آپ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ الرحمہ اور آپ کے شہزادگان سے بہت ہی عقیدت رکھتے تھے۔ اور ابھی 25 جون کو بغداد معلہ سے خبر آئی کہ شہزادہ غوث اعظم حضرت سید عبد الرحمن الگیلانی کا وصال ہو گیا۔ حضرت سید عبد الرحمن الگیلانی بغداد شریف، یہ بھی حضور اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ الرحمہ سے بڑی محبت اور عقیدت رکھتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی ان دونوں بزرگوں کے درجات کو بلند فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین علیہ الصلاۃ والتسلیم۔